फिर आया वो फरियादी, हम उसका सर तोड़ देंगे। ठहरिए ठहरिए सरकार, जरूर कोई बच्चा होगा। बच्चा? जब से महल के करीब मकतब खुला है, शरीर बच्चे घंटी बजा के भाग जाती हैं। नहीं, घंटी की आवाज में जो दर्द है उससे जाहिर होता है कि जरूर कोई फरियादी आया है। दोपहर को दो घड़ी कहलूला करना हराम हो गया है इन फरियादियों की वजह से, और ये सब हमारे बिरादरी निस्बती का कसूर है। बस अब मेरा मुंह ना खुलवाइए सरकार हुजूर, जब देखो मेरे भाई के पीछे पड़े रहते हैं। तो ये हमारा कसूर है? उसी ने मशवरा दिया था कि इंसाफ की जंजीर सदर दरवाजे से हटाकर महल के पिछवाड़े लगा दी जाए। तो क्या बुरा किया था भाई? सदर दरवाजे पर फरियादियों का इतना हुजूम हो जाता था कि कतारें लगती थी। उसने सोचा कि इंसाफ की जंजीर शायर-ए-आम से हटाकर लगवा दी जाए। भाई कोई भूला भटका फरियादी आया तो आया, वरना गैर मुल्की सफीरों को दिखाने के लिए इंसाफ की जंजीर तो मौजूद होगी। अब अगर आपके आराम में खलल पड़ता है तो हटवा दीजिए उसे यहाँ से भी। कैसे हटा दे मलिका? शाहों की रिवायात में जंजीर हमेशा मौजूद रही। जितनी पुरानी रवायत है उतनी ही पुरानी जंजीर है, मरम्मत आप करवाते नहीं। भाई दो दफा पहले भी टूट चुकी है। मरम्मत की जरूरत जंजीर को नहीं फरियादियों को है, समझी तुम? फिर हिलाई जंजीर, फिर हिलाई है? ओ जी ये बचकर नहीं जाएगा। ये क्या? ये महल के झरोके में दीवार कैसी है मलिका? आप भूल रहे हैं सरताज हुजूर, कुछ दिन हुए जब आपने वजीर तामीरात को हुक्म दिया था कि महल के झरोकों में दीवार चुनवा दी जाए। अच्छा, मगर क्यों? हाँ, आपने फरमाया था कि खाबगा बुलंदी पर है, झरोके से झांको तो रियाया नजर आने लगती है। अच्छा, अब अगर आप हुक्म दें तो आपके और रियाया के दरमियान से ये दीवार भी हटा दी जाए। मजबूरी है मलिका, दीवारें चुनवाना भी शाहों की रिवायत है। मगर इस फरियादी की सरकोवी कैसे की जाए? अरे छोड़िए भी, खुद ही थकार के चला जाएगा। मैं शहजादे से कह दूंगी कि एक जल्लाद इंसाफ की जंजीर पर भी मामूर कर दिया जाए। अब्बा हुजूर, अब्बा हुजूर। आओ शहजादे। देखिए अब्बा हुजूर, समझा लीजिए अपने इस वजीर मोहतरम को। क्या हुआ लखते जिगर? हमने फरमाया कि अब हम भी उमूरे मुमलकत में हिस्सा लेंगे, तो कहने लगा पहले सही सही उमूरे मुमलकत लिखकर दिखाइए। हमने ऐन से उमूर लिखा तो वो ताले मारकर हंसा। उसकी ये जुर्रत? देखिए अम्मी हुजूर, जरा सी इमलाकी गलती तो हुई थी हमसे। ये ना भूलो वली अहद कि शहजादे हमेशा जबानी गलती करते हैं, उनकी गलती अगर आता है तहरीर में आ जाए तो तारीख का हिस्सा बन जाती है। अब हम क्या करें, बस अलिफ और ऐन में अटक जाते हैं। परसों हमने अलिफ से अवाम लिख दिया था तो उस पर भी आपके दाना वजीर को एतराज हुआ था, कहने लगा आम और अवाम में बुनियादी फर्क है। सच कहा, आम ज्यादा मीठे होते हैं। नहीं, वो कह रहा था अलिफ से आम होता है और ऐन से अवाम होता है। होता होगा कभी, शहंशाह मौसम ने अवाम को ऐसा सीधा कर दिया है कि बिल्कुल अलिफ हो गए वो। खैर, हम वजीर मोहतरम को तंबीह कर देंगे कि खाने की चीजों में इमले की दुरुस्ती पर जोर न दे, मगर उसका यह कहना बिल्कुल दुरुस्त है कि अभी तुम्हें उमूर ममलिकत में हिस्सा नहीं लेना चाहिए, अभी तो तुम्हारे खेलने खाने के दिन हैं। जाओ जाकर बाहर खेलो। आज शिकार पे नहीं जाओगे? नहीं नहीं, आज हम दरबार में जरूर बैठेंगे। मामू हजूर भी तो उमूर ममलिकत में हिस्सा लेते हैं। मजबूरी है शहजादे, तुम हमारे बेटे हो और वो मलिका का भाई है। हम हाजिर हो सकते हैं? इजाजत। आदाब दूल्हा भाई हुजूर। आदाब आदाब हमशीरा अजीजा, आदाब। बड़ी उम्र है तुम्हारी, अभी तुम्हारा ही जिक्र हो रहा था। जहे नसीब। और ये आप क्या कर रही हैं हमशीरा अजीजा? हम तो समझे थे कि आप चावल चुन रही हैं। अशर्फियां चुन रही हूँ मैं, ये मैली अशर्फियां
अलग निकाल दी। बहुत खूब दूल्हा भाई हुजूर, हमने आमाले हुकूमत को तनख्वाहें तकसीम कर दी हैं इजाफे के साथ, अब कुछ मजीद रकम दरकार होगी। क्या कह रहे हो बिरादरी निस्बती, सुबह शाही खजाने से दो थैले अशरफियों से लबरेज ले गए थे तुम। तनख्वाहें जो अदा हो गई, अब तो हमारे पास दमड़ी तक नहीं बची। अगर आपको यकीन नहीं आता तो आप हमारी तलाशी ले लीजिए। हमें तुम्हारी दयानत पर कोई शक नहीं, मगर तनख्वाहों में इजाफे की क्या जरूरत थी? ये शहजादाए मौज़म का हुक्म था, इन्होंने फरमाया कि अहलकारों को तनख्वाहें ज्यादा दी जाएं तो वो रिश्वत कम लेते हैं। ये तुमने कहा शहजादे? और इसरार है कि उमूर ममलकत में हिस्सा लोगे, ये कभी ना भूलो कि सरकारी अहलकारों को तनख्वाहें हम देते हैं और रिश्वत रियाया देती है। आप फिक्र न कीजिए दूल्हा भाई हुजूर, अहलकारों पर जुर्माना करके तनख्वाहों में इजाफा बराबर कर दिया जाएगा। आप ये फहरिस्त मुलाहिजा फरमाइए इस माह के अखराजात की। तनख्वाह वजीर सकाफत 50 अशरफियां, दस्तखत मौजूद। तनख्वाह वजीर इत्तिलात 50 अशरफियां, दस्तखत मौजूद। और ये निशाने अंगूठा किसका? वजीर तालीम का। मैं कहती हूँ कि अपने शहजादे को वजीर तालीम क्यों ना बना दिया जाए, भाई काम तो कुछ है नहीं, दिल लगा रहेगा बच्चे का। नहीं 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 नहीं, हम सिर्फ दरबार में बैठना चाहते हैं, आइए चलिए ना आप हुजूर। बहुत जिद्दी है हमारा बलिया, बिल्कुल हमारी तरह। हम भी नौजवानी में अपने अब्बा हुजूर से इसी तरह जिद किया करते थे कि तख्त सल्तनत पर बैठेंगे। तो फिर कैसे बैठे? हमशीरा, आज हम बहुत थक गए हैं। अरे कैसा हलकान हो गया है मेरा भाई, आओ दो घड़ी आराम कर लो। वजीर मोहतरम अलीजा, आज हम तखलिये में आपसे कुछ गुफ्तगू फरमाना चाहेंगे। हुक्म की तामील होगी अलीजा, लेकिन इंसाफ का वक्त हो गया है और आपका हुक्म है कि इंसाफ में ताखीर नहीं होनी चाहिए। खूब, बहुत खूब, तुमने सही याद दिलाया। हुजूर के इंसाफ पर आज ही एक ताजा कसीदा मौजूम हुआ है, अर्ज किया है। हमें चुप रहो यार, एक तो हम इस दरबारी शायर से बड़े तंग हैं अब्बा हुजूर, जब देखो एक नया कसीदा लिख के ले आता। अंदाजे गुफ्तगू में दरबार के आदाब मलहूत रहे शहजादे। वजीर मोहतरम इस बात से शाकी हैं कि आप दरबार के आदाब से बेबहरा हैं। बहरे नहीं हैं हम, मगर कोई कब तक कसीदे सुने, हमेशा कसीदों में इंसाफ रह जाता है। इंसाफ होगा, जरूर होगा। ये कौन बूढ़ा पाबजौला? शायद कोई गलत फहमी हुई आलीजा, ये शहर के मकतब के सदर मुदर्रिस हैं। रहम फरमाइए आलीजा, मैं बेगुनाह। बेगुनाह? महल के जेर साया मदरसा बनवा लिया और कहती हो मैं बेगुनाह हूं? मदरसा बहुत जरूरी था अब्बा हुजूर, असल परेशानी की वजह तो महल है। जब कोई फरियादी महल में इंसाफ की घंटी बजाता है
بچے مدرسے میں چھٹی کر لیتے ہیں. خاموش. اس پر اور کون سی فرد جرم عائد ہے داروغہ شہر؟ علی جا، اس شخص نے طبقہ عمرہ کے ایک بچے کو اپنے مکتب میں داخلہ دینے سے انکار کر دیا تھا. اس کی یہ جرأت! ہم یہ کیا سن رہے ہیں وزیر تعلیم؟ میں لا علم ہوں عالم پناہ، یہ معاملہ میرے گوشے گزار نہیں ہوا. میں عرض کرتا ہوں علی جان، رئیس شہر کے بھانجے پچھلے امتحان میں ناکام ہو گئے تھے، لہذا اس شخص نے انہیں اگلی جماعت میں داخلہ دینے سے انکار کر دیا، جبکہ عین اسی وقت ایک سبزی فروش کا بیٹا مکتب میں داخل کر لیا گیا. بہت اچھے، شاباش شاباش. حد ادب شہزادی، ہم حکم دیتے ہیں رئیس شہر کے بھانجے کو مکتب میں داخلہ دیا جائے اور صدر مدرس کو زندہ میں. کیا انصاف ہے، کیا انصاف، کیا انصاف! حضور کے انصاف پر جو قصیدہ موضوع ہوا تھا اس کا مطلب عرض کرتا ہوں. ابے چپنا ہوا تو، رہنے دے اپنا قصیدہ، یا ہو گیا انصاف کا ملیدہ. حد ادب، آداب دربار ملحوظ رکھے جائیں. اور آنی جا، یہ شخص ایک مشکوک سیاح ہے. مشکوک سیاح؟ یہ کون ہے وزیر سیاحت؟ یہ مملکت کے حدود میں پروانہ راہداری کے بغیر داخل ہوا تھا عالم پناہ. مجھے ناحق پابند انجیر کیا گیا ہے علی جا. میں مشکوک نہیں ہوں، مورخ ہوں. مورخ ہو؟ خوب، گویا تاریخ اپنے آپ کو دہرا رہی ہے. علم و فن کی شمع کو پروانہ راداری کی ضرورت نہیں ہوتی ذلِ الٰہی. روشنی سے کون کہہ سکتا ہے کہ وہ گھر کی روزن سے باہر نہ جائے. کہاں سے آئے ہو تم؟ ملک خدا داس سے، اور اب ملک نیک آباد کا قصد ہے، وہاں کی تاریخ لکھنا چاہتا ہوں میں. ملک نیک آباد کی تاریخ لکھو گے، ہماری تاریخ نہیں لکھو گے؟ جی، تاریخ کے لیے ماضی بھی ضروری ہے علی جا، اور ایک مورخ کے لیے اس کا مستقبل بھی ضروری ہے، چاہے وہ اس کی سانس کا اگلا ہی لمحہ کیوں نہ ہو. لیکن علی جا، میں تو وہاں. تم ہماری تاریخ لکھو گے. وزیر محترم، ہم حکم دیتے ہیں کہ اس مورخ کو شاہی خلعت اور سرکاری قلم عنایت کیا جائے. حکم کی تعمیل ہوگی علی جا. داروغہ شہر، وزیر محترم، انہیں رہا کر کے گوشہ تاریخ نویسی میں پہنچا دیا جائے. جو واہ، کیا فیصلہ! سرکاری قلم سے تو اتنی شاندار تاریخ لکھی جائے گی کہ جتنے شاندار قصیدے میں لکھتا ہوں. مثلاً آج جو قصیدہ میں نے تحریر کیا ہے اس کا مطلع کچھ یوں ہے. مطلع مطلع مطلع، ابے انصاف کے بیچ میں اپنا مطلع مطلع، ان قیدیوں کا کیا حشر ہوگا پہلے یہ بتلا. یہ دونوں قیدی کون ہیں وزیر محترم؟ علی جا، یہ دونوں جھگڑا کرتے ہوئے گرفتار کیے گئے ہیں. داروغہ شہر، ان کی فرد جرم شہنشاہ کے روبرو پیش کی جائے. شہنشاہ معظم، ان میں سے ایک شخص کرایہ دار ہے اور دوسرا مالک مکان. میں کرایہ دار ہوں حضور، کرایہ پابندی کے ساتھ ادا کرتے ہوئے گزشتہ کئی سالوں سے اس کے مکان میں رہ رہا ہوں. آج نیا تندور لگانے کے لیے صحن میں کھدائی کر رہا تھا تو یہ اشرفیوں سے بھرا دیکچہ نکلا. یہ دیکچہ مجھے ملنا چاہیے بندہ پرور. علی جاہ، ملاحظہ فرمائیے، صبح سے یہی جھگڑا ہے. یہ شخص کہتا ہے کہ مالک مکان ہے، لہذا دیکچہ اس کا ہوا. یہ شخص کہتا ہے کہ کرایہ دار ہے، قانونی مکین ہے، لہذا دیکچہ اس کا ہوا. اب یہ علی جا خود فیصلہ فرمائے کہ دیکچہ کس کا ہوا. انصاف ہوگا، ضرور ہوگا. ہم اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ دیکچہ مالک مکان کا ہے، لیکن جو قانونی مکین ہے اس کا حق بھی تسلیم ہونا چاہیے. لہذا شاہی خزانے سے ایسا ہی دیکچہ اشرفیوں سے بھر کر اس کرایہ دار کو بخشا جائے، تاکہ یہ بھی اس خوشی سے محروم نہ رہ سکے. علی جا، شاہی خزانے سے دور ہوں گی محرومیاں، اور اوپر سے کہتے ہو
کہ امور مملکت میں حصہ لوگے؟ مگر ہم تو یہ عرض کر رہے تھے علی جان، خاموش رہو، ہمارا انصاف کہتا ہے کہ زمین مملکت کی ہے، جس سے یہ دفینہ نکلا، اور مملکت مملکت ہماری، لہذا اشرفیوں سے بھرا ہوا یہ دیکچہ شاہی خزانے میں جمع کیا جائے۔ کیا فیصلہ ہے؟ کیا انصاف ہے؟ کیا فیصلہ فرمایا؟ حال بلند ہو حضور، اسی راستے سے قصیدہ عرش کیا ہے؟ پھر میرا قصیدہ بچا، سنبھال سنبھال بچا۔ شہنشاہ کے دربار میں منصفی کے لیے دو قیدی لائے گئے، ان دونوں میں جھگڑا یہ تھا کہ بہت خوب، تو تم اپنے صحیح مقام پر پہنچ گئے۔ آدھا بجا لاتا ہوں شہنشاہ محترم۔ بیٹھو بیٹھو بیٹھو، کیا کر رہے ہو؟ جی تاریخ لکھ رہا ہوں۔ تاریخ خود لکھ رہے ہو؟ مورخ کا اور کام ہی کیا ہے؟ مورخ اس تاریخ دان کو پچھلے مورخوں کی تصاویر دکھائی جائیں، یہ پہلا مورخ دادا جان کے زمانے کا ہے، اس نے بھی خود تاریخ لکھنے کی کوشش کی تھی، اور یہ دوسرا مورخ ابا حضور کے عہد کا ہے، کچھ غور کیا تم نے ان پر؟ جی دونوں کا دایاں ہاتھ نہیں ہے۔ ہاں نہیں ہے، جو ہاتھ سرکاری قلم سے اپنے لفظ تراشیں وہ ہاتھ قلم کر دیے جاتے۔ جی میں سمجھا نہیں بندہ نواز۔ سمجھ لو تو بہتر ہے، ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے مورخ کو منہ دھونے میں تکلیف پیش آئے۔ جی تو پھر تاریخ کیسے لکھی جائے گی؟ ٹھہرو، عقل مند کو اشارہ ہی کافی ہے، ہوگا یہ کہ ہم بولتے جائیں گے اور تم لکھتے جاؤ گے۔ یعنی لفظ آپ کے ہوں گے اور میں لکھوں گا؟ لکھوں گا، کیوں نہیں لکھوں گا، مگر یہ کچھ نیا انداز تحریر نہ ہوگا؟ تم شاید کبھی درباری مورخ نہیں رہے، پچھلے دنوں ہماری خدمت میں ایک فرنگی تاجر آیا تھا، ہم نے اس سے یہ انداز تحریر بیان کیا، بہت خوش ہوا، اس نے بتایا کہ زبان فرنگ میں اس طریقے کو ڈکٹیشن کہتے ہیں۔ تعمیل ارشاد ہوگی علی جا، آپ ڈکٹیشن دیتے جائیے اور میں تاریخ لکھتا جاؤں گا۔ بہت خوب، تو لکھوایا جائے؟ یہ قلم تکلم کا منتظر ہے علی جا۔ لکھو، شہنشاہ کے عہد میں انصاف کا دور دورہ تھا، عہد میں انصاف کا دور دورہ تھا، شیر اور بکری ایک ہی گھاٹ پر پانی پیا کرتے تھے۔ کہاں گیا؟ کہاں گیا وہ؟ کون؟ کہاں گیا؟ کون؟ ہرن۔ ہرن؟ ایک ہرن ابھی ابھی ادھر گیا ہے، جاؤ جاؤ جاؤ۔ جانے دیجیے اس ہرن کو، آپ کو دیکھتے ہی شکار کا نشہ ہرن ہو گیا۔ کون ہو تم؟ ایسا اوچھا نشانہ لیا کہ ایک لقا کبوتر میرے ہاتھ سے اڑ گیا۔ اڑ گیا؟ وہ کبوتر تو ہمارا پسندیدہ کبوتر تھا اس شکار گاہ میں، کیسے اڑ گیا؟ کیسے؟ ایسے ایسے، وہی شاہی خاندان والی حرکتیں، آپ کوئی شہزادی وغیرہ تو نہیں ہے؟
सही समझे हो तुम? सच्ची? आप शहजादी हैं? तुम कौन हो? वैसे तो मैं भी शहजादा हूँ, कुछ बीमार शिमार रहा हूँ जी। आप कहाँ की शहजादी है? मैं मुल्क नेक आबाद की शहजादी हूँ, शहजादे आली कद। तो इस जंगल में अकेली कहाँ से आ गई? लफंगा बनने की कोशिश ना कीजिए शहजादे, वालिद मोहतरम और एक महाफिज मेरे हमरा हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, लीजिए वो आ गए दाएं घोड़े पर, वालिद मोहतरम तशरीफ फरमा है। वैसे आपस की बात है, उनसे तारुफ अच्छे लफ्जों में कराना। ये नौजवान कौन है शहजादी? अबू हुजूर, ये भी शाही खानदान के चश्मे चराग हैं। चराग क्या जी, बस कुप्पी समझ लीजिए जी। हमसे मिल गए, हम हैं इस मुल्क के होने वाले बादशाह सलामत। होने वाले बादशाह? अब्बा हुजूर को बहुत जानलेवा बीमारी तबीबों ने तजवीज़ की है, अगले मौसम बाहर तक खासी उम्मीद है, जब तक आप हमें वली अहद कह सकते हैं। बड़ी खुशी हुई आपसे मिलकर वली अहद सल्तनत। आप शायद यहाँ शिकार खेलने आए थे? जी हाँ, मगर आप हमारी सल्तनत में कैसे है? मैं और शहजादी सरहदी इलाकों का दौरा करने निकले थे कि रास्ता भूलकर इधर आ निकले। भूले से आए होंगे, वरना हमारे मुल्क में तो कोई बादशाह आता ही नहीं है। जब ही तो अब्बा हुजूर कहते हैं कि जो बादशाह मिले पकड़ के ले आओ जी। मेहमान के तौर पर अगर आप अपनी खुशी से नहीं जाएंगे तो अब्बा हुजूर आपको गिरफ्तार करके मेहमान बना लेंगे। उनका उसूल है कि मुअज्ज़ज़ मेहमान के पास जितनी रकम हो वो नजराने के तौर पर ज़बरदस्ती वसूल कर लेते हैं। हमने ये हकीर नजराना कबूल किया मेहमान अजीज। शुक्रिया, अगर मैं आपकी मेज़बानी का शर्फ हासिल करने के लिए इस मुल्क में आया होता तो हस्ब मरातिब तोहफे ज़रूर लाता। चलिए अगली बार सही जी। गालिबन ये मुनक्कश बाजू बन आप देना भूल गए। जी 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 हाँ जी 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 हाँ। हम ये समझने से कासिर हैं मेहमान कि आप सिर्फ एक गुलाम और शहजादी के साथ अपने मुल्क के दौरे पर निकल खड़े हुए, न हम सफर खुदाम न मुहाफिजों का हुजूम। जी वो जिस बादशाह से रियाया मोहब्बत करती हो तो वो खुद उसकी महाफिज होती है। नादान मुअर्रिख, हमने तुम्हें अपनी तारीख लिखने पर मामूर किया है, दूसरों की नहीं। हमारी तारीख में सिर्फ हमारा जिक्र होगा। सिर्फ अपनी ही तारीख में नहीं हुजूर वाला, आपका जिक्र तो पूरी तारीख आलम में होगा। ये अमन व अमान, ये खुशहाली, ये इंसाफ, और इस इंसाफ पर आज ही मैंने ताजा कसीदा लिखा है, मतन अर्ज करता हूं। अबे फिर तू आ गया, ये सुराही मार कर तेरा सर फोड़ दूंगा अगर कसीदा पढ़ा तूने तो। हद-ए-अदब गुस्ताख शहजादे, हम ये महसूस कर रहे हैं कि तुम आदाबी मजलिस फरामोश कर रहे हो। यह हमारा दरबार है, यहां कसीदा गोई भी होगी और मौसीकी। मुगनिया हाजिर हैं शहनशाह मुअज्जम। ये हमारे मुल्क की सबसे मुमताज मुगनिया है, अक्सर जब हम शगले दरबार से थक जाते हैं तो इसकी आवाज हमें गहरी नींद सुला देती है। मेहमान अजीज, क्या मौसीकी के बगैर आपकी आंख लग जाती? जी रियाया से हटे तो कहीं और लगे, जागती रातों में उन्हीं के मसाइल नजर के सामने रहते हैं। नजर बद्दूर यानी खासे नजर बंद हुक्मरान है। नगमा नजर समाप्त किया जाए। Thank you.
معاف کیجیے گا مہمان عزیز، آپ نے مغنیہ کو جو نوازا ہے وہ آپ کے شایہ نشان نہیں۔ مجھے تو کوئی غریب سے بادشاہ لگ رہی ہے، میرا مطلب ہے غریب الوطن۔ پہلی بات زیادہ درست ہے شہزادے، لیکن ایک بادشاہ کی غربت سے کیا آپ کو یہ اندازہ نہیں ہوتا کہ اس کی رعایا کتنی خوشحال ہوگی؟ یہ آپ کا انکسار ہے عالی مرتبت، شہنشاہ عالی قدر جانتے ہیں کہ اصل تحفے تو آپ صحیح موقعوں پر عنایت کریں گے۔ جی صحیح موقع؟ سالگرہ وغیرہ اس محل میں بہت تقریبات ہوتی ہیں، مثلا آج شام شہنشاہ عالی قدر کی 36ویں شادی کی 32ویں سالگرہ ہے، اور ہمیں یقین ہے آپ کا تحفہ قابل دید ہوگا۔ تحفہ؟ ملکہ عالیہ کی آرامگاہ، یہ ہے شہزادی محترمہ۔ حاضر ہو سکتی ہوں میں؟ تشریف لائیے۔ مادری شہزادہ کہاں ہے؟ ان کے لیے پھولوں کا گلدستہ بنایا ہے میں نے۔ وہ غالباً کنیزوں کو پھٹکارنے گئی ہوں گی۔ شہزادی آپ کہیں تو یہ گلدستہ ہم قبول کر لیں۔ آپ؟ ہاں، ہمیں گلدستے بہت اچھے لگتے ہیں۔ شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے گھر کے چمن میں آج تک کوئی پھول نہیں کھلا۔ یہ مامتا سے محرومی ہے یا صرف ایک شاعرانہ تشبیہ؟ آپ نہیں سمجھی، ہم جمالیات کا بڑا اعلیٰ ذوق رکھتے ہیں۔ جبھی تو ہم شیرہ عزیزہ کئی بار اصرار کر چکی ہیں کہ ہم اپنے چہرے پر سہرے کے پھول کھلا لیں۔ تو آپ ان کی اس خواہش سے گریزہ کیوں ہیں؟ پھولوں سے ہمدردی؟ آپ نہیں سمجھی، ہمیں آج تک وہ دوشیزہ دستیاب ہی نہ ہو سکی جو ہماری طرح حسن فطرت کی دل دادا ہو۔ ہم نے سنا ہے آپ بھی ہماری طرح حسن فطرت کو پسند کرتی ہیں۔ سچ سنا آپ نے، میں تو جان دیتی ہوں فطرت پر، پہاڑ وادیاں سبزہ میری کمزوری ہے۔ لہلہاتا سبزہ اور ہری ہری گھاس پر جگالی کرتے ہوئے دمبے اور بکرے۔ یہ گھاس اور بکرے اتنی اچھی گفتگو میں کہاں سے آ گئے شہزادی؟ ہاں تو میں یہ کہہ رہا تھا شہزادی، ہمارے اور آپ کے خیالات آپس میں کتنے ملتے ہیں۔ کاش ایسا ہو کہ ہم اور آپ بھی۔ جی کچھ اور کہنے سے پہلے کئی بار سوچ لیجیے۔ یہ ہم نہیں کہہ رہے شہزادی، یہ ہمارے دل کی پکار ہے، یہ ہمارا وہ جذبہ ہے جو آپ کو آواز دے رہا ہے۔ امی حضور، امی حضور، امی حضور، آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ اور آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ یہ ہمارے ابا حضور کا کمرہ ہے، یہ ہماری ہم شیرازی کا کمرہ ہے۔ تو پھر میں یہاں کیسے؟ خدا حافظ۔ شہزادی، شہزادے، آپ ہمیشہ دخل در معقولات کرتے ہیں، ہم آپ کی شکایت کریں گے ہم شیرہ سے۔ اور آپ بھی یہ گل کھلانے سے باز آ جائیے، ورنہ ہم ابا حضور سے کہہ دیں گے۔ کیا کہہ دیں گے؟ یہی کہ آئندہ وہ آپ کو برادر نسبتی نہ کہا کریں، بلکہ اس آسان لفظ سے پکاریں جو زیادہ مستعمل ہے۔ اوف شہزادی، شہزادی، شہزادی۔ آج آپ کچھ زیادہ ہی پریشان لگ رہے ہیں ابا حضور۔ اور کیا خوش ہونے کا مقام ہے، 3 دن میں 4 سالگرہ۔ تحفے دینے کے لیے تمہارے زیورات خادم کے ہاتھوں بازار میں بکوا دیے، جو کچھ بھی زیادہ رہا تھا اس کے بھی دام لگوا دیے۔ حد تو یہ ہے کہ آج کی سالگرہ کے لیے ہمیں اپنے دونوں گھوڑے بیچنا پڑے۔ خدا جانے اس ملک کے مہمان واپس کیسے جاتے ہوں گے، بڑی زیادتی ہے یہ۔ ایسی ویسی دنیا اپنے مہمانوں کی خاطر مدارات کرتی ہے، ہمارے میزبان نے سالگرہوں پہ رکھ لیا ہے ہمیں۔ بس بہت ہو چکی، اب آپ شہنشاہ سے کہہ دیجئے کہ ہمیں سرحد تک پہنچا دیا جائے۔ ہم
غریب ملک کے بادشاہ ہیں شہزادی، سرحد کا ذکر کیا تو وہ اپنے ملک کی سرحد ہمارے محل کے دروازے تک لے آئیں گے۔ تو یہاں قیام کا سلسلہ کب تک چلے گا؟ فی الحال تو سالگرہوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ابھی کچھ دیر پہلے ان کا برادر نسبتی معروض ہوا کہ کل ان کی تخت نشینی کی سالگرہ۔ شہنشاہ کی تخت نشینی کی سالگرہ پر ملک نیک آباد کے بادشاہ بطور خاص تشریف لائے۔ ہمارے ہر دل عزیز شہنشاہ نے شہر پناہ پر ان کا استقبال کیا، 21 توپوں کی سلامی دی گئی۔ پھر شہنشاہ نے مہمان بادشاہ کو قیمتی خلعت اور جواہرات سے نوازا۔ یہ کیا کوئی غلطی عالم پناہ؟ ایک لفظ لکھنے سے رہ گیا، نادر نادر جواہرات سے نوازا۔ آپ کے حسن بیان میں کلام نہیں ہے علی جا، قصور میری سماعت کا ہے، یہ لفظ ابھی لکھ دیا جائے گا۔ اور ہمارے انصاف کا ذکر بھی ابھی تک نہیں آیا۔ وہ تو کئی دن پہلے کا ڈکٹیشن ہے علی جا، اس کاغذ پر۔ خوب، ملک سے شہنشاہ کا انصاف دور دور تھا۔ کیا یہ کیا لکھنے کی گستاخی کی ہے تم نے؟ ہم نے لکھوایا تھا کہ ملک میں انصاف کا دور دورہ تھا۔ دور دورہ اور دور دور کے فرق سے واقف نہیں ہو تم؟ جان کی امان چاہتا ہوں جہاں پناہ، یہ لاشعور کی غلطی ہے، انصاف کا دور دورہ صاحب کتابت سے دور دور ہو گیا۔ رحم رحم جہاں پناہ، رحم۔ ٹھہرو، ابھی تاریخ مکمل نہیں ہوئی، اپنے لاشعور کو قابو میں رکھو مورخ۔ لاشعور کا تعلق ذہن سے ہوتا ہے، ذہن کا دماغ سے، دماغ کا سر سے، اور سر کا تن سے۔ سر تسلیم خم ہے علی جا۔ پھر سالگرہ، چھٹی سالگرہ، اب کیا رہ گیا ہے جو بیچے؟ تمہارا زیور، اپنے گھوڑے، واپسی کا زادے راہ، کچھ بھی تو نہیں رہا۔ اجنبی بادشاہ کو تو کوئی ادھار بھی نہیں دیتا ابو حضور، ہمارا کیا ہوگا؟ خدا ہی جانے کیا ہوگا۔ کل سالگرہ میں تحفہ دینے کے لیے ہمیں اپنا شاہی لباس تک بیچنا پڑا، پوشاک نہ رہی تھی تو صبر کر لیا تھا، مگر اب تو نوبت ہمارے تاج تک آ پہنچی ہے۔ یہ آپ کیا فرما رہے ابو حضور؟ شہنشاہ راہداری میں ملے تھے، فرمانے لگے یاد نہیں آ رہا پرسوں کس کی سالگرہ ہے، مگر ہے ضرور۔ یہ کہتے ہوئے ان کی نگاہ ہمارے تاج پر تھی۔ تو کیا وہ تاج بھی لے لیں گے؟ تاج پر ہی بات ٹل جائے تو غنیمت ہے، ورنہ وہ تو کئی چھوٹے ملکوں کے علاقے بطور نذرانہ زبردستی وصول کر چکے ہیں۔ ہمیں یہاں سے جلد از جلد چلے جانا چاہیے ابو حضور، اور مجھے تو شہزادے اور ان کے ماموں کی طرف سے بھی بہت پریشانی ہے، وہ دونوں کے دونوں۔ دونوں کے دونوں؟ دونوں، ایک انار اور دو بیمار ہیں، یعنی بھانجے بھی شادی کا امیدوار ہے اور ماموں بھی۔ تمہیں کس نے بتایا؟ شہزادہ معظم نے اور ماموں حضور نے، دونوں نے کافی رقم عنایت فرمائی ہے اور تاکید کی ہے کہ شہزادی محترمہ سے میں خوب ان کی تعریف کروں۔ اسے تمہارا کیا خیال ہے، شہزادی کی شادی کس سے ہوگی، شہزادے سے یا ان کے ماموں سے؟ ماموں کا پلہ بھاری ہے، امور سلطنت میں دخیل ہیں اور ملکہ علیہ کے چہیتے بھائی بھی ہیں۔ ہرگز نہیں، شہزادے کی شادی ہوگی، لکھ لو میری بات، آخر کو وہ ولی عہد ہیں، شہنشاہ معظم کے تخت اور تاج کے وارث۔ ہم آ جائے؟ جی آپ یہاں، آپ سے کس نے کہا تھا کہ آپ یہاں تشریف لائیں؟ جانے کیا بات ہے، بیٹھے بیٹھے بائیں پہلو میں ایک گولا سا اٹھا اور پھر تین ہچکی آئیں۔ سنا ہچکی آئے تو کوئی یاد کرتا ہے؟ جی ہاں۔ کون؟ طبیب۔ دیکھیے شہزادی، ہم سے مذاق مت فرمائیے، ہم بہت سنجیدہ ہیں۔ اور میں سرکت پر رنجیدہ ہوں، یوں کسی کی خلبت میں تنہا چلے آنا آپ کو زیب نہیں دیتا شہزادے۔ یہ تنہائی اور کتنے دن کی ہے، شاہی نجومی نے تو آپ کی اور ہماری شادی کا زائچہ تک کھینچ دیا ہے۔ اور اگر یہ زائچہ غلط نکلا تو؟ تو ہم نجومی کی کھال کھینچ لیں گے۔ ویسے احتیاطاً ہم نے آپ کو کل خواب میں دیکھ لیا تھا، آپ فرما رہی تھی کہ آپ کو شادی پر
کوئی اعتراض نہیں ہے۔ میں کہہ رہی تھی، اور آپ کو یہ جرات کیسے ہوئی کہ بغیر اجازت آپ مجھے خواب میں دیکھیں؟ جب ہی تو گڑبڑ ہو گئی آخر میں، وہ خواب بہت بھیانک ہو گیا تھا۔ بھیانک؟ جی ہاں، مگر شروع کا منظر ملاحظہ فرمائیے۔ نہایت حسین موسم تھا، چاروں طرف نیلے نیلے، پیلے پیلے، گیلے گیلے بادل تیر رہے تھے۔ ہم اور آپ ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے ایک رنگین پگڈنڈی پر چلے جا رہے تھے۔ وہ پگڈنڈی ایک خوفناک غار کے دہانے پر آ کر رکی، اور غار میں ایک دروازہ تھا۔ دروازہ غار میں؟ جی ہاں، پھر اچانک دھواں پھیلا اور دروازے کا پردہ ہٹا، پردہ ہٹا، اور اس دروازے پر ایک بھیانک چہرہ نمودار ہوا۔ مامو! وہی تو! ان کے علاوہ بھیانک چہرہ کس کا ہو سکتا ہے؟ مامو! اوہو! ان کے علاوہ اور کون ہو سکتا ہے ہماری چاہت کا دشمن؟ پھر وہ آگے بڑھے اور آگے بڑھے، اور ہمارے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا۔ بولے آداب! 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 اور پھر غرا کر کہنے لگے، کیا ہو رہا ہے یہاں؟ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ ابے کچھ نہیں یار، تو ہم نے کہا دیکھیے مامو، مامو حضور، آپ کی یہ حرکت ہم آپ کی شکایت کریں گے شہنشاہ موسم سے۔ اس تاج میں سے قیمتی جواہرات شہزادی نے نکال لیے، اب انہیں بیچنا ہے۔ کس لیے؟ وہ قیمتی جواہرات بیچ کر ہم گھوڑے اور سفر کا ساز و سامان خریدیں گے، اور رات کی تاریکی میں اس ملک کی سرحد سے باہر نکل جائیں گے۔ یہ قیمتی جواہرات بیچنا میرے بس کی بات نہیں حضور والا، آپ خود ہی یہ سودا فرمائیں گے۔ مجھے اگر کسی نے چور سمجھ لیا تو یہ چور ہے۔ میں چور نہیں ہوں، میں بادشاہ ہوں۔ آپ نے دیکھا علی جان، اس کی شکل آپ کے مہمان بادشاہ سے ملتی ہے تو اس نے کتنا فائدہ اٹھایا۔ یہ شہر کے جوہری کے پاس چوری کے جواہرات بیچتا ہوا پکڑا گیا ہے۔ وہ جواہرات میرے ہیں، میں بادشاہ ہوں۔ بہت خوب، بادشاہ اور اس حلیے میں تم دھوکے باز۔ یہ آپ فرما رہے شہنشاہ موسم اپنے اپنے مہمان کے لیے؟ ہمارا مہمان دھوکے باز نہیں ہوتا، وہ بڑی ایمانداری اور بہت خلوص کے ساتھ اپنا تاج ہمارے حوالے کر دیتا ہے۔ اور تم لے جاؤ اس دھوکے باز بے روپیے کو، اور جواہرات شاہی خزانے میں جمع کر کے اسے زندہ میں ڈال دو۔ امی حضور کچھ کیجئے، للہ کچھ کیجئے، ابا حضور نے ہمارے ہونے والے سسر کو زندہ میں قید کر دیا ہے۔ ہمشیرہ، اب آپ ہی شہزادی کے والد کو زندہ سے نکلوا سکتی ہیں، ورنہ شہزادی اس حالت میں ہم سے کیسے شادی کرے گی؟ خاموش رہیے، شادی ہماری ہوگی۔ ٹھہرو، جو بھی ہوگا انصاف ہوگا۔ تم دونوں میں سے شہزادی کی شادی کس سے ہوگی، اس کا فیصلہ شہنشاہ موسم کریں گے۔ تو کیا لکھا مورخ؟ شہنشاہ کے انصاف کے ڈنکے دور دور پٹ رہے تھے۔ اور کیوں نہ پٹتے؟ شہنشاہ نے فریادیوں کی سہولت کے لیے محل کے دروازے پر انصاف کی زنجیر لٹکا رکھی تھی۔ جو ہی زنجیر ہلتی گھنٹی بجنے لگتی۔ پھر آیا کوئی فریادی، پھر آیا کوئی پہرے دار۔ کیا حکم علی جان؟ گرفتار کر لو اس فریادی کو۔ تاریخ لکھوانا دوبھر کر دی ہے ان فریادیوں نے۔ یہ کیسی آواز ہے مورخ؟ شاید انصاف کی زنجیر آپ کے انصاف کا بوجھ برداشت نہ کر سکی۔ آپ کا مجرم گرفتار ہونے سے پہلے ہی رہائی پا گیا عالم پناہ۔